अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल कसस आयत नंबर 16। सूरतुल कसस आयत नंबर 16। क़ाला रब्बी इन्नी ज़लमतु नफ़्सी फ़ग़फ़िरली फ़ग़फ़र लहू इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम। बोले कि इलाही, यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, इलाही मैंने अपने आप पर जुल्म किया, तो मुझे बख्श दे। तो अल्लाह ने उनको बख्श दिया, बेशक वो बख्शने वाला मेहरबान है। क़ौला फ़ेल माजी वाहिद मुज़क्कर गायब फ़ाइल हुआ, ये अपना मक़ूला लेगा। और रब्बी रकब इज़ाफ़ी बनकर मुनादा बना। रब्बी से पहले या हरफ निदा महज़ूफ़ है, निदा अपने मुनादा से मिलकर निदा ही रहा। इन्ना हरफ मुशब्बह बिलफ़ेल और छोटी या जो है इसका इसम है। ज़लमतु फ़ेल माजी वाहिद मुतकल्लिम का सीगा है फ़ाइल अना। नफ़्सी रकब इज़ाफ़ी बनकर मफ़ूल बिही बना ज़लमतु का। ज़लमतु ज़लमा से है, ज़लमा यज़लिमु ज़ुल्मन। बाब दारबा से है जुल्म करना, और ज़लमतु जो है वाहिद मुतकल्लिम का सीगा है। फ़ेल अपने फ़ाइल और मफ़ूल बिही से मिलकर जुमला फ़ेलिया बनकर ख़बर बनी इन्ना की। इन्ना अपने इस्म या और ख़बर से मिलकर जुमला इस्मिया बना, और ये जवाब निदा है रब्बी का। तो निदा अपने मुनादा से मिलकर निदा अपने जवाब निदा से मिलकर, यहाँ हमने जवाब निदा लिखना है, निदा जवाब निदा। निदा अपने जवाब निदा से मिलकर जुमला निदाइया बनकर मक़ूला बना क़ौला का। क़ौला फ़ेल अपने फ़ाइल मक़ूला से मिलकर जुमला फ़ेलिया इस्तिनाफ़िया हुआ। फ़ा आतिफ़ा है और फ़ा जज़ाइया भी है। इग़फ़िर फ़ेल अमर, वाहिद का सीगा है फ़ाइल अंता। लाम और या ये जार मजरूर हैं, ये मुतल्लिक़ हो गए तरफ़िला होकर इग़फ़िर के। इग़फ़िर फ़ेल अपने फ़ाइल अंता और जार मजरूर से मिलकर मुतल्लिक़ से मिलकर ये जुमला इंशाइया बना, ये जवाब शर्त है, और ये मातूफ़ हो जाएगा ज़लमतु की तरफ। फ़ा आतिफ़ा है गफ़रा फ़ेल माज़ी वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा है फ़ाइल हुआ। लहू जार मजरूर ज़रफ़िला होकर मुतल्लिक़ हो गया गफ़रा के। गफ़रा फ़ेल अपने फ़ाइल और मुतल्लिक़ से मिलकर जुमला फ़ेलिया बनकर ये मातूफ़, इसका मातूफ़ जो है वो है इग़फ़िरली। मातूफ़ ले अपने मातूफ़ से मिलकर जुमला इंशाइया ही रहा। और अगर हम इसको जज़ाइया करेंगे, पहले अगर हम इस सारे जुमले को मातूफ़ लई और मातूफ़ को, यानी इग़फ़िरली फ़ग़फ़र लहू, ये मातूफ़ लई मातूफ़ को अगर हम मातूफ़ आतिफ़ा करते हैं तो मातूफ़ लई है ज़लमतु नफ़्सी, यानी ख़बर बनी इन्ना की। अगर हम इस फ़ा को, यानी सारी जो पॉसिबिलिटीज़ हैं वो हैं, अगर हम इसको जज़ाइया करेंगे तो फिर ये मातूफ़ लई अपने मातूफ़ से मिलकर जुमला फ़ेलिया बनकर ये या इंशाइया बनकर शर्त बन जाएगा, और जो जवाब शर्त बन जाएगा जज़ाइया होने की वजह से, और इसकी शर्त जो है वो महसूफ़ है इन कुन्तु मुज़निबन बिहाज़ा। तो शर्त जवाब शर्त जुमला शर्तिया हुआ। इन्ना हरफ मुशब्बह बिलफ़ेल हु इसका इसम है, और ये हुआ इसकी ताकीद है, और हु की तो मुअक्कद अपनी ताकीद से मिलकर इसम ही रहा। और अल गफ़ूरू ख़बर अव्वल है इन्ना की, और अर रहीमु ख़बर सानी है। तो इन्ना अपने इसम और ख़बरैन से मिलकर जुमला इस्मिया इस्तिनाफ़िया हुआ। जो हमारे पास फ़ेल है गफ़रा यग़फ़िरु गफ़रन, बाब दारबा से है माफ़ कर देना, और इग़फ़िर भी इसी का फ़ेल अमर है। हम इस शर्त को फिर देख लेते हैं। इन कुन्तु मुज़निबन बिहाज़ा। सूरतुल कसस आयत नंबर 17। सूरतुल कसस आयत नंबर 17। क़ौला रब्बी बिमा अनअमत अलैया फला अकूना ज़हीरल लिल मुजरिमीन। कहने लगे कि ए अल्लाह, तूने जो मुझ पर मेहरबानी फरमाई है,
میں کبھی گناہ گاروں کا مددگار نہ بنوں گا، یعنی آئندہ آنے والے وقت میں کبھی بھی کسی گناہ گار کی مدد نہیں کروں گا۔ قالا فعل ماضی واحد مذکر غائب فاعل ہوا، ربی مرکب اضافی بن کر منادہ بنا۔ ربی سے پہلے یا حرف ندا محذوف ہے، ندا اپنے منادہ سے مل کر ندا ہی رہا۔ با قسمیہ ہے اور حرف جار ہے، ما اسم موصول ہے، یہ صلہ لے کر مجرور ہوگا با سے۔ انعمتا فعل ماضی واحد مذکر حاضر کا صیغہ ہے، فاعل انتا۔ علیہ جار مجرور، یعنی یہ علا اور یا ہے، علیہ جار مجرور متعلق ہو گئے ظرف لق ہو کر انعمتا کے۔ انعمتا فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ بن کر یہ معطوف علیہ ہے، فا سے۔ لن ناصبۃ المضارع ہے، اکونا فعل مضارع ناقص کا صیغہ ہے، واحد متکلم کا اسم انا، ظہیراً خبر ہے، اور للمجرمین جار مجرور یہ متعلق ہیں ظہیراً کے یعنی خبر کے۔ اور ایک دوسرا طریقہ یہ بھی ہے کہ اگر ہم ظہیراً کو جو کہ نکرہ ہے موصوف بنائیں کیونکہ آگے جار مجرور ہے تو وہ بھی ٹھیک ہے، موصوف اپنی صفت سے مل کر جار مجرور اس کی صفت بن جائے گی کائناً، تو یہ مرکب توصیفی بن کر خبر بنے گی اکونا کی۔ دونوں طریقے جو ہیں وہ ٹھیک ہیں۔ اکونا اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ فعلیہ بنا اور فا سے معطوف ہوا، اور معطوف علیہ ہے انعمتا علیہ، معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کر جملہ فعلیہ بنا اور یہ صلہ بنا ما اسم موصول کا، اور موصول صلہ مجرور ہوئے با حرف جار سے، اور جار مجرور متعلق ہو گئے فعل کے جو کہ یہاں پہ مخصوف ہے کیونکہ یہ قسمیہ تھا، تو اقسم فعل جو ہے یہاں پر مخصوف ہے جو کہ واحد متکلم کا صیغہ ہے۔ اقسم فعل مخصوف، فعل مضارع واحد متکلم فاعل انا اپنے متعلق بھی ما انعمت علیہ سے مل کر جملہ فعلیہ بن کر یہ قسم بنا، اور جواب قسم یہاں پر محذوف ہے، لَأَتُوبَنَّ تو میں ضرور توبہ کرتا ہوں۔ قسم جواب قسم جملہ قسمیہ بن کر جواب ندا ہوا ربی کا، تو ربی ندا اپنے جواب ندا سے مل کر جملہ ندائیہ بن کر مقولہ بنا قولا کا، قولا فعل اپنے فاعل ہوا اور مقولہ سے مل کر جملہ فعلیہ استنافیہ ہوا۔ آیت نمبر 18، آیت نمبر 18 سورۃ القصص۔ فَأَصْبَحَ فِي الْمَدِينَةِ خَائِفًا يَتَرَقَّبُ فَإِذَا الَّذِي اسْتَنصَرَهُ بِالْأَمْسِ يَسْتَصْرِخُهُ قَالَ لَهُ مُوسَىٰ إِنَّكَ لَغَوِيٌّ مُبِينٌ۔ استنافیہ اصبح فعل ماضی ناقص کا صیغہ ہے واحد کا، اسم اس کا ہوا، صاد با ہا اس کا مادہ ہے، اصبح یصبح اصباحاً باب افعال میں ہوتا ہے صبح کرنا۔ فی حرف جار اور المدینہ مجرور، جار مجرور ظرف لغو ہو کر متعلق ہو گئے اصبح کے خبر کے، متعلق ہو گئے خبر کے جو کہ خائفاً ہے، خائفاً خبر اپنے متعلق سے مل کر خبر بنی اور یہ اس کی پہلی خبر ہے اصبح کی۔ یترقب فعل مضارع کا صیغہ ہے، واحد مذکر غائب فاعل ہوا، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ بن کر خبر ثانی بنا، اور اصبح فعل اپنے اسم اور خبرین سے مل کر جملہ فعلیہ استنافیہ ہوا۔ را کا با مادہ ہے، ترقبہ یترقبو ترقباً باب تفعلاً سے ہے، چوکس رہ کر انتظار کرنا۔ فا اتفا اور فا کو فجائیہ بھی ہے، اذا شرط یہ بمعنی اچانک کے ہے، الذی اسم موصول اپنا صلہ لے کر مبتدا بنا، اور استنصرہ فعل ماضی واحد مذکر غائب فاعل ہوا، ہو مفعول بھی، با حرف جار اور امسی مجرور، جار مجرور ظرف لغو ہو کر متعلق ہو گئے فعل کے، فعل اپنے فاعل اپنے مفعول بھی اور متعلق سے مل کر
جملہ فعلیہ بن کر صلہ بنا الذی کا، الذی اسم موصول اپنے صلے سے مل کر مبتدا بنا۔ نون صاد را مادہ ہے، اگر اس کو باب استفعال میں لائیں تو استنصرا یستنصرو استنصارن مدد چاہنا۔ یستصرخو فعل مضارع واحد مذکر غائب، فاعل ہوا، ہو مفعول بھی، یہ جملہ فعلیہ بن کر خبر بنی، اور اس کا جو مبتدا ہے وہ ہمارے پاس محذوف ہے۔ مبتدا اپنی خبر سے، یہ مبتدا اس کا ہوا ہے، اور مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ بن کر یہ واو سے معطوف ہوا، مبتدا ہوا، یہاں پر محذوف ہے، اور معطوف علیہ اپنے معطوف سے معطوف ہوا، اور معطوف علیہ اصبح، معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کر جملہ فعلیہ ہی رہا۔ استصرخ یستصرخو استصراخاً چیخ کر پکارنا اور مدد چاہنا۔ قال فعل ماضی واحد مذکر غائب، لہو جار مجرور ظرف لف ہو کر متعلق ہو گیا قال کے، اور موسیٰ فاعل ہے، انا حرف مشبہ بالفعل، کا اس کا اسم ہے، لام مزلکہ تاکید کے لیے، اور غبی مبین مرکب توصیفی بن کر خبر انا کی۔ انا اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ اسمیہ بنا، اور مقولہ بنا قولا کا۔ قولا فعل اپنے فاعل اور متعلق اور مقولہ سے مل کر جملہ فعلیہ استنافیہ ہوا۔ الغرض صبح کے وقت شہر میں ڈرتے ڈرتے داخل ہوئے کہ دیکھیں کیا ہوتا ہے، تو ناگہاں وہی شخص جس نے کل ان سے مدد مانگی تھی پھر ان کو پکار رہا ہے۔ موسیٰ نے اس سے کہا کہ تو صریح گمراہ ہے۔ یہاں پر ہوا جو ہے ہمارا مبتدا نہیں ہے، یہاں مبتدا ہے، الذی اسم موصول ہے، یہ اپنا صلہ لے کر، جو کہ صلہ یہ ہے، اور یہ جملہ صلہ بنا تو یہ مبتدا ہے، اور یہ پورا جملہ جو ہے یہ خبر بنی ہے الذی مبتدا کی، اور مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ بنا۔